شاہد کس کو کہتے ہیں؟ مجاہد نے بتایا ہے، مجاہد کس کو کہتے ہیں؟ مجاہد کس کو کہتے ہیں؟ مجاہد نے بتایا ہے، مجاہد کس کو کہتے ہیں؟ کہ مجاہد کس کو کہتے ہیں؟ مجاہد نے بتایا ہے، مجاہد کس کو کہتے ہیں؟ مجاہد نے بتایا ہے، ارے عرب میں بھی رضا کے نام، عرب میں بھی رضا کے نام مکا نعرہ لگایا، رضا کے نام کا۔ اور نقیب اعظم ہندوستان کہہ رہے تھے کہ مسلک اعلیٰ حضرت کے جتنے لوگ خلاف بولتے ہیں اتنا اور اجالا ہوتا جاتا ہے۔ تو ایک شعر دوستو میں کہنا چاہوں گا، اگر سچی بات ہوگی تو ایک ایک دیوانہ تیار رہیے گا۔ تیار ہیں آپ لوگ؟ تیار ہیں؟ سماعت کیجیے گا۔ عرب میں بھی رضا کے نام کا نعرہ لگایا ہے، عرب میں بھی رضا کے نام کا، اور وہی نعرہ لگائے گا ہمارے آلہ حضرت کا۔ بیٹھ سکتے کہ وہی نعرہ لگائے گا، کہ وہی نعرہ لگائے گا وہی نعرہ لگائے گا ہمارے آلہ حضرت کا، ارے اڑیسہ کے مجاہد کا، اڑیسہ کے مجاہد کا، نمک جس نے بھی کھایا ہے مجاہد کا۔ دانے مصطفیٰ کو نور کا پیکر بنایا ہے، خدا نے مصطفیٰ کو نور کا پیکر بنایا ہے، خدا نے مصطفیٰ کے نور کو۔ اور ایک ایک نوجوانوں کے حوالے سے یہ شعر، شیر سماعت کیجیے گا۔ ایک بار کہہ دیجیے یا رسول اللہ، ارے بلند آواز سے یا رسول اللہ، ارے ولی غوث و قطب خواجہ رضا تاج و شریعہ کو، ولی غوث و قطب خواجہ، کہ ولی غوث و قطب خواجہ رضا تاج و شریعہ کو، ارے کبھی تم بھول مت جانا، کبھی تم بھول مت جانا، میری ماں نے سکھایا ہے بھول مت جانا، میری ماں نے سکھایا ہے، خدا نے مصطفیٰ کو نور کا، عرب میں بھی رضا کے نام کا نعرہ لگایا ہے، عرب میں بھی رضا کے نام کا، اور میرا دعویٰ ہے وہ 24 نمبر ہو نہیں سکتا۔ نوجوان کہ میرا دعویٰ ہے وہ 24 نمبر
عمر ہو نہیں سکتا. ارے حبیبی جام جس کو بھی, حبیبی جام جس کو بھی مجاہد نے پلایا ہے. جس کو بھی مجاہد نے پلایا ہے حبیبی جا جس کو بھی. آخری جبر علی کے امام احمد رضا جو راہ چلتے تھے. علماء کرام کے حوالے سے جبر علی کے امام احمد رضا جو راہ چلتے تھے, ارے اسی پہ از ہر قبلہ نبی چل کر دکھایا ہے. اسی پہ از ہر قبلہ نبی چل کر دکھایا ہے. خدا نے مصطفیٰ کو نور کا پیکر بنایا ہے. خدا نے مصطفیٰ کو نور کا پیکر بنایا ہے.